Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Labbaik, labbaik, labbaika ya Rasulallah sallallahu alayka wa sallam. Raditu billahi rabba wa bil islami deena wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Social media ke zariye se ek clip maine dekha مرکز اہل سنت بریلی شریف کے چند طلباء نے اپنی عقیدت کا بندہ ناچیز سے اظہار کیا. حضور تاج الشریعہ قدس سر العزیز کے دار العلوم جامعۃ الرضا کے وہ اسٹوڈنٹ ہیں. میں ان تمام طلبہ کو جن میں محمد عدیل رضوی، محمد امتیاز رضوی، محمد یاسر عرفات رضوی، محمد اجمل حسین، محمد فیضان مصطفیٰ، ان تمام طلباء کو میں اپنی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اہل جنت کا تحیہ پیش کرتے ہوئے ان کے لیے دعا گو ہوں کہ رب ذوالجلال ان کو اپنی علمی منزل پانے کی توفیق عطا فرمائے، اور جن اچھے جذبات کا انہوں نے اظہار کیا رب ذوالجلال ان کو اپنے دربار میں قبول فرمائے، اور ان کے لحاظ سے میرے اندر جو کمی ہے مجھے وہ دور کرنے کی رب ذوالجلال توفیق عطا فرمائے. یقیناً امام الاثر حضرت پیر سید محمد جلال الدین شاہ صاحب نقشبندی قادری قدس سر العزیز جو میرے شیخ طریقت ہیں، آپ بریلی شریف سے پڑھ کر دور حدیث کی سند حاصل کر کے بھکی شریف آئے، اور مرکزی جامعہ محمدیہ نوریہ رضویہ بھکی شریف کے پلیٹ فارم سے قرآن و سنت کا نور تقسیم فرماتے رہے، اور بندہ ناچیز نے بھی اسی عظیم چشمہ صافی سے اپنی علمی پیاس کو بجھایا ہے. تو بریلی شریف کے ان طلباء کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو کچھ انہیں علمی فتوحات نظر آتی ہیں یہ بریلی شریف ہی کا فیض ہے. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت قدس سر العزیز کی خوشبو سے ہی یہاں بھی گلزار معطر ہیں، اور ان طلباء نے جو اپنے ناموں کے ساتھ لفظ جلالی لگانے کے لحاظ سے اجازت مانگی ہے، جو کہ حضرت پیر سید محمد جلال الدین شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نقشبندی قادری کہ اسم کی طرف نسبت کی وجہ سے بندہ ناچیز کو جو جلالی کہا جاتا ہے، تو میں انہیں اپنے ناموں کے ساتھ لفظ جلالی لگانے کی اجازت دیتا ہوں، بلکہ خود سب کے نام میں لیتا ہوں. مولانا محمد عدیل رضوی جلالی، مولانا محمد امتیاز رضوی جلالی، مولانا محمد یاسر عرفات رضوی جلالی، مولانا محمد اجمل حسین رضوی جلالی، مولانا محمد فیضان مصطفیٰ رضوی جلالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دنیا میں لگانے نکلے